یارب تیرے دربار میں توبہ کے طلبگار ہیں ہم، یارب تیرے دربار میں توبہ کے طلبگار ہیں ہم، دعا کس منہ سے مانگیں کہ شرمسار ہیں ہم، یارب تیرے دربار میں توبہ کے طلبگار ہیں ہم، دعا کس منہ سے مانگیں کہ شرمسار ہیں ہم، بھلا کے ہر حکم تیرا اپنی مرضی چلائی ہم نے، بھلا کے ہر حکم تیرا اپنی مرضی چلائی ہم نے، آگ ہاتھوں سے اپنے خود اعمال پہ لگائی ہم نے، آگ ہاتھوں سے اپنے خود اعمال پہ لگائی ہم نے، تیرے در پہ کھڑے ہیں کو گناہگار ہیں ہم، تیرے در پہ کھڑے ہیں گو گناہگار ہیں ہم، تیری روح ہے ہم میں کہ تیرا شاہکار ہے ہم، تیری روح ہے ہم میں کہ تیرا شاہکار ہے ہم، رحمت کے دروازے کھول کہ رحمان ہے تو، رحمت کے دروازے کھول کہ رحمان ہے تو، تیرے در کے سوالی ہیں اور دیاوان ہے تو، تیرے در کے سوالی ہیں اور دیاوان ہے تو، اب کھینچ نہ تو گر رسی جو کھلی چھوڑ دی ہے، اب کھینچ نہ تو گر رسی جو کھلی چھوڑ دی ہے، ہم مانتے ہیں کہ کئی بار توبہ کی اور توڑ دی ہے، ہم مانتے ہیں کئی بار توبہ کی اور توڑ دی ہے، تو رب ہے تیری شان ہے بے نیاز بہت، ہم ہی بے فیض رہے تو ہے فیاض بہت، ہم ہی بے فیض رہے تو ہے فیاض بہت، اپنے بندوں پہ پھر رحم سے اب تک نہ تو، اپنے بندوں پہ پھر رحم سے اب تک نہ تو، کہ تو ہی کہتا ہے لا تک نہ تو، لا تک نہ تو، کہ تو ہی کہتا ہے لا تک نہ تو، لا تک نہ تو، ہر طرف خوف کے عجب بادل ہیں چھائے ہوئے، ہر طرف خوف کے عجب بادل ہیں چھائے ہوئے، جیسے ایک عمر ہوئی خوشیوں سے مسکائے ہوئے، ہر طرف خوف کے عجب بادل ہیں چھائے ہوئے، جیسے ایک عمر ہوئی خوشیوں سے مسکائے ہوئے، ہٹا دے آزمائش سرخ رو تو ہمیں کر دے، ہٹا دے یہ آزمائش سرخ رو تو ہمیں کر دے، اپنی رحمت سے کھلے ہاتھوں کی یہ جھولی بھر دے، اپنی رحمت سے کھلے ہاتھوں کی یہ جھولی بھر دے، تو ہی رب کریم ہے تو ہی بادشاہ ہے کون و مکان، تو ہی رب کریم ہے تو ہی بادشاہ ہے کون و مکان، تیری طرف ہے ہر ایک نظر تو مالک ارض و سما، تیری طرف ہے ہر ایک نظر تو مالک ارض و سما، تو شافی امراض بھی ہے اور دافی بلیات بھی تو، تو شافی امراض بھی ہے اور دافی بلیات بھی تو، کرتا ہے قبول اپنے بندوں کی گزارشات بھی تو، کرتا ہے قبول اپنے بندوں کی گزارشات بھی تو، ہمیں بخش دے کہ ہر آس تجھ سے جڑی ہے، ہمیں بخش دے کہ ہر آس تجھ سے جڑی ہے،
اب کے جو آئی ہے گھڑی بری بہت بری ہے، اب کے جو آئی ہے گھڑی بری بہت بری ہے۔ دعا تیرے حضور کی ہے اشکوں کی لاج کر لینا، ہم مریضوں کا یارب تو علاج کر لینا، ہم مریضوں کا یارب تو علاج کر لینا۔ ختم اس بات پہ اپنے میں نالے کرتا ہوں، ختم اس بات پہ اپنے میں نالے کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں دعا تیرے حوالے کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں دعا تیرے حوالے کرتا ہوں، کہ تیری شان ہے دعا کو قبول کرتا ہے، کہ تیری شان ہے دعا کو قبول کرتا ہے، تو بخش دیتا ہے اس کو جو بھول کرتا ہے، تو بخش دیتا ہے اس کو جو بھول کرتا ہے۔ یا رب تیرے دربار میں توبہ کے طلبگار ہیں ہم، دعا کس منہ سے مانگیں کہ شرمسار ہیں ہم۔